अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाज़ेब खानज़ादा। तहरीक इंसाफ की हुकूमत को अगर मुल्क को क्राइसिस से निकालना है तो उसमें मईशत की बेहतरी सबसे अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। हुकूमत का दावा भी यही है कि हमारी अव्वलीन तरजीह है कि हम मईशत को बेहतर करें, और इदाद व शुमार इस बात के गवाह हैं कि मईशत में बेहतरी आ रही है। मगर क्या ये सच है? क्योंकि कुछ जो इस वक्त इंडिकेटर्स नज़र आ रहे हैं वो ये बात ज़रूर दिखा रहे हैं कि अगर करंट अकाउंट डेफिसिट कम हुआ है तो उस पर एक बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है, जिसमें मुआशी ग्रोथ, मुआशी तरक्की के ऊपर साथ में शरह सूद क्या इतनी बढ़नी चाहिए थी जितनी बढ़ गई, करेंसी को इतना ही गिरना चाहिए था जितना गिर गई, एक्सपोर्ट्स में उतना इजाफा नहीं हुआ है, इंपोर्ट्स में अगर कमी आई है तो उतनी नहीं आई है जितना बड़ा इम्पैक्ट आना चाहिए था। मशीनरी, पावर सेक्टर, दूसरे तमाम सेक्टर शामिल हैं। इस सब पर हम बात करेंगे, और शख्सियत हमारे साथ जो मौजूद हैं वो शख्सियत हैं जो अब से कुछ अरसा पहले तक इन मामलात को बहुत करीब से देख रहे थे, अब भी करीब से देख रहे हैं, बहुत बेहतर अंदाज में मईशत को समझते भी हैं। चेयरमैन कायमा कमेटी बराए ख़जाना अब हैं, साबिक वज़ीर ख़जाना हैं असद उमर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। असद उमर साहब, बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए और वक्त निकालने के लिए। असद उमर साहब, ज़ाहिर है मईशत को बहुत करीब से आप अभी भी देखते हैं और वज़ीर ख़जाना के तौर पर बहुत ज़्यादा करीब से देख भी रहे थे और फैसले भी कर रहे थे। ज़ाहिर है आपकी एक राय है कि मईशत को उस लेवल तक आप ले गए थे कि IMF वन ऑफ द ऑप्शंस था, अगर IMF के पास ना जाते तो भी बेहतर था, आपकी ये राय है। अब जो इस वक्त सूरत हाल है, 160 रुपए की करेंसी, 13.25% का इंटरेस्ट रेट, 5.5 ट्रिलियन का रेवेन्यू टारगेट, 7.1% का फिस्कल डेफिसिट, ट्रेड डेफिसिट डाउन बाय $6 बिलियन, जो कि कमी आई है करंट अकाउंट डेफिसिट में। आप समझते हैं कि ये सब उसी का तसलसल है जो आप छोड़ गए थे, जिसकी वजह से कुछ मॉनेटरी टाइटनिंग की वजह से इंटरेस्ट रेट्स बढ़े हैं, इन्फ्लेशन ने थोड़ा पीक आउट कर लिया है, अब यहाँ से कम होगी, करंट अकाउंट डेफिसिट भी कम हुआ है, ग्रोथ कॉम्प्रोमाइज़ हुई है, या आपके ख्याल में वहाँ से चीज़ें बदतर हुई हैं, उतनी बेहतर नहीं हुई जितनी आप चाह रहे थे? नहीं जी, बिल्कुल जो डायरेक्शन है उसमें डायरेक्शन के अंदर तो कोई तब्दीली नहीं है। जो डायरेक्शन तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने पहले दिन से अडॉप्ट की थी उसी डायरेक्शन में चल रहे हैं। ज़ाहिर है जो इंडिविजुअल फ़ैसला होता है उसके ऊपर एक से ज़्यादा राय होती है। जब मैं फ़ैसला करता था तो उस वक्त भी दूसरे लोग थे जो समझते थे कि नहीं उसको इस तरीके से नहीं, इस तरीके से कर लिया जाए। लेकिन मजमूई तौर पर जो डायरेक्शन है, डायरेक्शन बड़ी वाज़ेह है और उसको मैं दोहरा देता हूँ। डायरेक्शन क्या है? सबसे पहले जो बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस, जो पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस था, गिवन जो रिजर्व जो हैं, नेट रिजर्व्स एडजस्टेड फॉर स्टेट बैंक के जो स्वॉप्स एंड फॉरवर्ड्स थे वो कम तरीन सतह के ऊपर आ चुके थे। उस और इतना बड़ा बैलेंस ऑफ पेमेंट डेफिसिट कभी पाकिस्तान ने आज तक देखा नहीं था, और उन दोनों को जब हम जोड़ें तो ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस बनता था। सबसे पहला काम तो उधर से निकालना है और उसी के लिए फ़ैसले किए गए और उसी तसलसल से फ़ैसले अभी भी किए जा रहे हैं। डायरेक्शन बिल्कुल वही है जो काम पिछले चंद माह के अंदर भी किया गया है वो उसी डायरेक्शन के अंदर किया गया है। कुछ बड़े माइलस्टोन रीच किए गए हैं। IMF का एग्रीमेंट जो मोर और लेस फाइनलाइज हो चुका था वाशिंगटन में जब मेरा लास्ट ट्रिप था, उसके बाद उसकी वो डिटेल्ड टेबल्स वाला बनने के बाद वो एग्रीमेंट साइन हो गया। FATF को एक मेजर रिपोर्ट जो जमा करानी थी वो हुकूमत ने कर ली। बजट जो एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी वो उन्होंने बजट पेश कर दिया, और वो सब ब्रॉडली उस डायरेक्शन वही है, वही सिमत है जो पहले दिन से तहरीक इंसाफ की हुकूमत चला रही है। साहब, अगर सिमत वही है तो आपका, क्योंकि जो आपने भी हालिया लेक्चर दिया उसको मैं देख रहा था, तो आपने बहुत ज़्यादा जोर दिया इस बात पे कि जी हमें अपनी प्रोडक्टिविटी भी बढ़ानी पड़ेगी, हमें अपनी एक्सपोर्ट्स भी बढ़ानी पड़ेंगी। पाकिस्तान की इकोनॉमी जैसे ही क्राइसिस से निकलती है तो कंजम्पशन लेट ग्रोथ है, 93% तो इस वक्त हम कंज्यूम कर जाते हैं, एक्सपोर्ट हमारी बढ़ती नहीं है, तो इम्पोर्टेड जो कंजम्पशन है उसकी वजह से हम फिर बैठ जाते हैं थोड़े से अरसे में। तो ये सिमत जो है ये वही सिमत है, तो क्या दुरुस्त सिमत भी है जिसमें हम एक एक्सपोर्टेबल सरप्लस, इम्पोर्ट सब्स्टिट्यूशन के मॉडल पर जा रहे हैं और दोबारा क्राइसिस में नहीं जाएंगे? बिल्कुल, और यही असल टेस्ट होगा, क्योंकि देखिए बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस से निकलने का जो तरीक़ेकार है वो तो क्लासिक टेक्स्ट बुक तरीका है, डिमांड कंप्रेशन का, इंपोर्ट कंप्रेशन का, और वो आपने करना है। लेकिन असल जो टेस्ट आएगा वो अगले साल में, 2 साल के अंदर जो अनफोल्ड होंगी, 2 एरियाज़ हैं जिसके ऊपर सबको ज़ाहिर है सबकी नज़र होगी। एक तो यही कि हम कम्पिटिटिवनेस अपनी मईशत की किस तरीके से बेहतर करते हैं ताकि हम अपनी एक्सपोर्ट्स को बढ़ा सकें और हमारा जो ख़तरनाक हद तक इंपोर्ट्स पर दारोमदार बढ़ता चला जा रहा है उसको कर्टेल किया जा सके, उस सतह पे लाया जा सके जो अफोर्डेबल है, और पाकिस्तान की ऑन गोइंग जो रेमिटेंस और एक्सपोर्ट्स है उससे उसको मोर और लेस फाइनेंस किया जा सके। सो एक तो वो पहलू है जो बहुत ही अहम है, और उसके अंदर मैं ये भी कहूँगा कि सिर्फ शाज़ेब
जो मैक्रो इकोनॉमिक फैसले हैं जो फाइनेंस मिनिस्ट्री ने करने हैं सिर्फ वो अहम नहीं है, लेकिन इसके अंदर जो दूसरे कॉमर्स मिनिस्ट्री है, इसी तरीके से इंडस्ट्रीज़ मिनिस्ट्री है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में जो काम होना है, एग्रीकल्चर में जो काम होना है और सूबों ने जो काम करना है, वो मिल के बहैसियत मजमूई तौर पर अगर कामयाब पॉलिसी फॉलो करते रहेंगे तो इंशाल्लाह ताला वो ख्वाब पूरा होगा कि जी इसको आखिरी IMF प्रोग्राम होना चाहिए। दूसरी चीज़ जो ज़ाहिर है जो बहुत बड़ा चैलेंज है पाकिस्तान के लिए, ये बैरूनी चैलेंज है और मेरे नज़र के अंदर ये सबसे बड़ा चैलेंज है। लेकिन दूसरा जो बहुत ही अहम है और तकरीबन इतना ही बड़ा चैलेंज है वो रेवेन्यू का है, और रेवेन्यू के निज़ाम के अंदर जो चेंजेस लेके आनी है, टैक्स सिस्टम के अंदर जो चेंजेस लेकर आनी है, वो कामयाबी से हम इम्प्लीमेंट कर पाते हैं या नहीं, इन दो चीज़ों के ऊपर दारोमदार होगा कि वो मईशत जो प्रोडक्टिविटी बेस्ड है, जहाँ प्रोडक्टिविटी गेन हो रही है, जो एक्सपोर्ट लेड है, जहाँ डोमेस्टिक रिसोर्स से मोबिलाइज फाइनेंस हो रहा है उसकी डेवलपमेंट का, उसमें कामयाब होते हैं या नहीं। मतलब मगर 2.4% GDP ग्रोथ के साथ 35% टैक्स रेवेन्यू का टारगेट 5.5 ट्रिलियन आज तक हुआ नहीं कभी कि 35% की ग्रोथ एक साल में आई हो, जबकि अंडर, तो आपको लगता है ये मुमकिन है या अनरियलिस्टिक लगता है आपको? बहुत बड़ा चैलेंज है जी। जिस वक्त पिछली हुकूमत गई और हमारी तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो सब मुझे कहते थे असद उमर सबसे मुश्किल नौकरी तुम्हारी है। तो इस वक्त मुल्क में अगर सबसे मुश्किल नौकरी है तो वो शब्बर ज़ैदी की है, और अल्लाह ताला उसको कामयाब करे। बहुत बड़ा चैलेंज है, इसमें कोई शक नहीं, और उसकी तरफ जाहिर है वो पूरी कोशिश भी कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर से उनको पूरी पॉलिटिकल सपोर्ट भी मिल रही है। तो अभी ये जैसे जैसे साल गुजरेगा तो हमें नज़र आएगा उसमें कितनी कामयाबी हो रही है। जाहिर है कि मुल्क की मईशत के लिए और तरक्की के लिए बहुत ही एक अहम है, और हम सबकी जो ख्वाहिश भी है और जो सपोर्ट भी कर सकते हैं वो ये करेंगे कि FBR जो है और शब्बर ज़ैदी जो है पर्टिकुलरली और हफीज़ शेख जो रेवेन्यू टारगेट्स को चेस कर रहे हैं उसमें कामयाबी हासिल कर सकें। बहुत मुश्किल चैलेंज है, इसमें कोई शक नहीं है। मगर अगर ये चैलेंज, क्योंकि इस रेवेन्यू टारगेट के साथ 5.5 ट्रिलियन 5500 अरब के साथ भी 7.1% का फिस्कल डेफिसिट रखा है, यानी कि अगर इसमें जो भी शॉर्टफॉल होता जाएगा तो हुकूमत या तो फिर स्टेट बैंक की तरफ जाएगी या फिर कमर्शियल बैंक से और बोरो करेगी, तो सारे की सारी जो इस वक्त हुकूमत की इक्वेशन है वो हिल जाएगी। तो आपको लगता है यही एक टारगेट है जिस पर नज़र रखी जाए, ये पूरा हो गया तो उम्मीद है, वरना बहुत कुछ नुकसान होगा? जी जाहिर है ये जो टारगेट है, रेवेन्यू टारगेट जो है, उससे मईशत के ऊपर कई मुख्तलिफ तरीके से असर पड़ता है। तो ये है तो बहुत सेंट्रल चीज़, हमें उसको देखना होगा। लेकिन थोड़ा समय जो फिस्कल डेफिसिट इस पीरियड के अंदर है ना, जो एडजस्टमेंट पीरियड जिसमें हम बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस से निकल रहे हैं, वो उसकी मैं आपको तवज्जो दिलाऊंगा शाहज़ेब। ये प्राइमरी चीज़ नहीं है जिसके ऊपर हमने नज़र रखनी है, क्योंकि इस वक्त डिमांड कंप्रेशन करने के लिए और इस वक्त जो पहले एनर्जी सिस्टम के अंदर लॉसेस हो रहे थे उनको ओवरकम करने के लिए आपको जो फैसले करने पड़े उससे अफराद ज़र में इजाफा हुआ, और उसको काउंटरैक्ट करने के लिए आपको पॉलिसी रेट बढ़ाना पड़ा। तो एक बहुत बड़ा रीज़न जो है, ये जो फिस्कल डेफिसिट आपका बढ़ा है वो आपकी पॉलिसी फैसले हैं, जो इंटरेस्ट रेट आप इंक्रीज कर रहे हैं उसकी वजह से है। तो इवन IMF के साथ जो हमारी डिस्कशंस हो रही थी, जो टारगेट जिसके ऊपर सारा फोकस है वो प्राइमरी डेफिसिट है। बिकॉज जैसे आपने बिल्कुल सही कहा कि मेरी भी अभी असेसमेंट यही है कि ये अगले जो 2-4 माह होंगे इसके अंदर इन्फ्लेशन पीक करेगी, और उसके बाद इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता रेट ऑफ इन्फ्लेशन जो है वो नीचे आना शुरू हो जाएगा। और जैसे वो जब नीचे आना शुरू होगा तो जाहिर है फिर सेंट्रल बैंक जो है मॉनेटरी पॉलिसी में भी उसको रिफ्लेक्ट करेगा और इंटरेस्ट रेट भी नीचे आने शुरू होंगे। तो अगर हमारी प्राइमरी डेफिसिट के ऊपर प्रोग्रेस हो रही है, और जैसे इवन इस साल के अंदर हुई है, कम हुई है, उतनी नहीं हुई जितना हम चाहते थे, लेकिन प्रोग्रेस हुई है, अगले साल इंशाल्लाह इससे और ज़्यादा होगी, तो वो ज़्यादा अहम एक हदफ है जिसके ऊपर आपको नज़र रखनी चाहिए। वैसे मगर आप समझते हैं कि 13.25% बहुत ज़्यादा हो गया, या आपके ख्याल में ये मुनासिब रेट है? क्योंकि एक तो फैक्टर आपने बताया कि इंटरेस्ट पेमेंट्स बहुत ज़्यादा बढ़ गई, जिसका भी बजट पर बहुत बड़ा इंपैक्ट आया है, तकरीबन 1000 अरब रुपए का इंपैक्ट तो इंटरेस्ट पेमेंट का आ गया। फिर दूसरा मसला ये 13.25% का इंटरेस्ट रेट है, बैंक से हुकूमत जाके बोरो कर रही है, कायम सेंट्रल बैंक से बोरो नहीं करेंगे, वो इन्फ्लेशनरी होता है, 14% पर तकरीबन जाके बोरो कर रही है। तो कमर्शियल बैंक्स ने प्राइवेट सेक्टर को क्या देना है? एक तो प्राइवेट सेक्टर ने इतने महंगे रेट पे लेना क्यों है, ऊपर से कमर्शियल बैंक को अगर 14% पर हुकूमत बोरो कर रही है तो उन्होंने प्राइवेट सेक्टर को देना क्यों है? तो आपका जो वो एक्सपोर्टेबल सरप्लस, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन, इंडस्ट्रियल ड्रिवन मॉडल है वो कैसे आएगा इतने हाई इंटरेस्ट रेट्स पर? तो दो जो मसले, एक इंटरेस्ट पेमेंट भी बढ़ गई, ऊपर से इंडस्ट्री लगेगी कैसे?
अच्छा, इसके अंदर जो जहाँ तक एक्सपोर्ट इंडस्ट्री का ताल्लुक है तो लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग फैसिलिटी अवेलेबल है एक्सपोर्ट इंडस्ट्री को अपनी एक्सपेंशंस फाइनेंस करने के लिए, जो एक सब्सिडाइज रेट के ऊपर है और इससे वो बहुत कम रेट के ऊपर है जितनी एक नॉर्मल लेंडिंग हो रही है, और वो इंक्रीज़ भी नहीं किया गया है। तो वो तो विंडो अवेलेबल है, उसके अंदर अगर कोई कमी होती है तो और भी उसको बढ़ाया जा सकता है, ताकि जो भी एक्सपोर्ट इंडस्ट्री में ज़ाहिर है हमें हर सूरत में इस वक्त इनकरेज करना है कि एक्सपोर्ट इंडस्ट्री की इन्वेस्टमेंट जो है वो ना सिर्फ इस लेवल पे रहे, बट इससे बहुत ज़्यादा हम देखना चाहेंगे कि उसमें इजाफा हो। पॉलिसी रेट सेट कैसे किया जा सकता है, उसके दो, और क्या देख के सेट किया जाता है, दो बड़े हदफ उसके लिए होते हैं। एक तो जाहिर है उसको अफरात ज़र को कंट्रोल करना है, तो अगर 13.25% के ऊपर है इन्फ्लेशन रेट, तो सेंट्रल बैंक आपको अपनी मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू एक सिग्नल कर रहा है कि वो एक्सपेक्टेशन उनकी इन्फ्लेशन की है कि शायद अभी थोड़ा सा इजाफा हो। अभी इस वक्त जो हेडलाइन इंटरेस्ट रेट है और जो कोर इन्फ्लेशन है उसमें को खातिर खा इजाफा देखने को नज़र आए इस ट्रांजिशन पीरियड के अंदर, परमानेंट बेसिस पे नहीं बट ट्रांजिशन पीरियड के अंदर। मेरी अपनी ज़ाती राय, ये बिल्कुल मेरी ज़ाती राय है, मेरी ज़ाती राय ये है कि शायद इन्फ्लेशन, अल्लाह ताला मदद करे, लेकिन शायद इन्फ्लेशन वो उस लेवल को ना हिट कर सके, ना करे जिसका खदशा है, और अगर नहीं करेगी तो ज़ाहिर वो फिर पॉलिसी रेट के अंदर नज़र आना शुरू हो जाएगा। दूसरी वजह जो होती है, जो दूसरे ममालिक में इस्तेमाल किया जाता है, कि अगर आपके डोमेस्टिक इंटरेस्ट रेट हाई हैं तो बाहर से इन्वेस्टमेंट मुल्क के अंदर अट्रैक्ट होती है आपके लोकल करेंसी के इंस्ट्रूमेंट के अंदर। इस वक्त हमारे पीआईबी, टी-बिल्स वाला जो है वो तकरीबन कंप्लीटली डोमेस्टिक इन्वेस्टर जो है, पाकिस्तानी इन्वेस्टर यहीं से उसके अंदर इन्वेस्ट कर रहा है, उसमें वो चीज़ पाकिस्तानी भी कोई खास इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा। तो एक हाई इंटरेस्ट रेट का एक इफेक्ट ये होता है, इजिप्ट के अंदर ऐसा देखा गया, इंडोनेशिया के अंदर ये ऐसा देखा गया, और कई ममालिक में, मैं ज़ाहिर उन ममालिक की बात कर रहा हूँ जो हमसे मिलती जुलती जिनकी इकोनॉमीज़ हैं, बड़े ममालिक में तो होता ही है। तो लेकिन पाकिस्तान में हिस्टोरिकली ऐसा हुआ नहीं है। सुनने में यह आया है, ये मेरी बराह रास्त उनसे बात नहीं हुई है, लेकिन सुनने में यह आया है कि सेंट्रल बैंक गवर्नर अभी जब मुल्क से बाहर गए थे तो उन्होंने बाहर इन्वेस्टर्स को इनकरेज करने की कोशिश की है। तो एक वो दूसरा पहलू हो सकता है कि अगर उसके ज़रिए हम डोमेस्टिक इंस्ट्रूमेंट के अंदर पैसा इन्वेस्टमेंट अट्रैक्ट कर सके तो हमारा रिजर्व बिल्डअप करने के अंदर आसानी पैदा हो सकती है, और जो हमारा इस वक्त बहुत लो रिजर्व्स हो गए हैं उसके प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। सर, मगर स्टेट बैंक के गवर्नर ने अब जो हालिया मॉनेटरी पॉलिसी थी उसमें एक मस्बत सिग्नल दिया और बाकायदा तौर पर उन्होंने बताया कि मॉनेटरी टाइटनिंग की वजह से अब जो डिमांड है उसमें बाकायदा तौर पर स्लो डाउन है, और ऐसा सिग्नल दिया जैसे 13.25% एक पीक इंटरेस्ट रेट हो, यहाँ से इन्फ्लेशनरी प्रेशर अब नीचे जाएं और करेंसी की वैल्यू भी तकरीबन इतनी हो। मगर ये बात आपने अप्रैल में कही थी, 142 रुपये का था डॉलर के। स्टेट बैंक के गवर्नर से आपकी बात हुई कि इक्विलिब्रियम पर है इस वक्त तकरीबन मामला, और ऐसा लग रहा था कि आप इंटरेस्ट रेट भी 10.25% पर आपको लगता था मुनासिब है, मगर उसके बाद 3% इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, 18 रुपये करेंसी गिर गई। तो अब मान लिया जाए स्टेट बैंक के गवर्नर ने, क्योंकि उस वक्त आपको कहा था और आपने इंडस्ट्रियलिस्ट को बताया था। जी, वो एक्चुअली स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की रिटन स्टेटमेंट इशू हुई थी जिसमें उन्होंने कहा था रुपी इज़ एट इक्विलिब्रियम, और अगर रुपी एट इक्विलिब्रियम हो तो जाहिर है कि, और उसमें ज़्यादा डिवैल्यूशन ना हो, तो इन्फ्लेशन के ऊपर भी एक उसका मस्बत असर होता है और इन्फ्लेशन आपकी डैम्पन होगी, और अगर इन्फ्लेशन कम रहती तो डिस्काउंट रेट भी कम रहता। लेकिन जाहिर है जो फैसला कर रहे हैं, जो इस वक्त जिम्मेदारी है, वही अपनी जो सूरत हाल बेहतर देखते हैं उसके बुनियाद के ऊपर फैसला करते हैं। और इस वक्त अगर सेंट्रल बैंक गवर्नर ये कह रहे हैं कि उनके ख्याल में, और मेरा अपनी ज़ाती राय भी बिल्कुल यही है कि ये इन्फ्लेशन, जैसे मैंने कहा, अगले 2-4 महीने जो होंगे ये पीक इन्फ्लेशन का वक्त होगा, और उसके बाद ग्रेजुअली ये इन्फ्लेशन सबसाइड इंशाल्लाह करनी शुरू करेगी। तो जो उन्होंने अपनी मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट के अंदर कहा है, जो बाय द वे मैं ये भी क्लैरिफाई कर दूं कि जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसमें इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट मौजूद हैं, वो कोई सरकारी सिर्फ लोग नहीं हैं जो ये बैठकर फैसला करते हैं। तो अगर उनकी ये असेसमेंट है तो मैं ज़ाती तौर पे मैं आपको बोल चुका हूँ, मैं भी उस असेसमेंट से एग्री करता हूँ। सो उम्मीद यही है कि ये भी आप पीक साइकिल से गुजरने के बाद आहिस्ता आहिस्ता आप वो सिचुएशन में आ सकते हैं जहाँ पे आप रेट कट्स भी देखना शुरू करते हैं। तो असद उमर साहब, जब आप खुद कह रहे हैं कि जो पॉलिसी थी उसकी कंटिन्यूटी ही आपको नज़र आ रही है, अगर तमाम चीज़ें कंटिन्यू कर रही हैं, तो आपने खुद ने कहा कि जब ये इशारे बेहतर नज़र आने लगे तो आप प्राइम मिनिस्टर के पास गए और आपने उनसे कहा कि IMF के अलावा भी दूसरे ऑप्शंस मौजूद हैं, और वज़ीर आज़म ने आपसे कहा कि तुम्हें पता है मैं डरता नहीं हूँ मुश्किल फैसले करने से, मगर सब ये कह रहे हैं कि IMF के पास जाना चाहिए, और फिर वो IMF के पास चले गए और आपकी राय में ना जाते तो बेहतर था।
تو جب سب فیصلے وہی چل رہے ہیں، تسلسل وہی ہے. نہیں، یہ آخری والا جو پارٹ ہے نا یہ آخری والا پارٹ جو ہے اس کی میں ذرا سی تصحیح کر دوں. دیکھیں میں نے یہ کہا تھا کہ جس وقت ہمارے، کیونکہ میرا کام یہ ہے، کسی بھی حفیظ شیخ کا بھی یہی کام ہے کہ وہ اپنے لیڈر کو آپشنز دیں کہ ڈیفرنٹ آپشنز جو اویلیبل ہیں. میں نے ان کو یہ جا کے کہا کہ جی دیکھیں اب آئی ایم ایف کے ساتھ ہماری مذاکرات بھی ایک سٹیج پہ پہنچ چکی ہیں، ہم نے جو اپنے انٹرنل سٹیپس لینے تھے ہم وہ بھی لے چکے ہیں، ہم ان کے ریزلٹس بھی دیکھ چکے ہیں. اب ہم نے یا یہاں سے کلیئر فیصلہ کرنا ہے کہ اب امیڈیٹلی ایکسیلریٹ کریں آئی ایم ایف کے ساتھ ڈسکشنز اور ان کو کلوز کر دیں، اور یا ہم پھر کلیئرلی یہ بول دیں کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس نہیں جا رہے. میرے اسیسمنٹ کے مطابق یہ آپشن موجود ہے کہ ہم آئی ایم ایف از ناؤ نو لانگر اے کمپلشن ٹو یوز دی ایگزیکٹ ورڈز دیٹ آئی ہیڈ یوزڈ. وہ جو وزیر اعظم نے کہا وہ بالکل، میں بھی وہی آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، تمام ایکسپرٹس یہ کہتے تھے کہ نہیں، ہمیں صرف ایک آدمی جو ایکسیپشن تھا اس کے، وہ ڈاکٹر اشفاق حسن خان تھے. ہی از دی اونلی ون ہو سیڈ ہمیں آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا چاہیے. باقی ہمارے جتنے بھی ایکسپرٹس تھے سب کی رائے یہ تھی کہ ہمیں آئی ایم ایف کے پاس جانا چاہیے. اس لیے فیصلہ یہ ہوا کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس اگر آپ کی اپنی رائے کیا تھی، آپ کیا کرتے اگر آپ کے اوپر پرائم منسٹر چھوڑتے تو آپ کیا کرتے؟ دیکھیں میں نے ہی کیا مجھے کسی نے مجبور نہیں کیا. میں نے یہ فائنانس منسٹر میں تھا، اگر مجھے یہ فیصلہ پسند نہیں ہوتا تو وہ میں نہیں کرتا. میں جا کے، جیسے میں نے کہا کہ واشنگٹن کے اندر کلوز یہ ہوئی. میں آپ کو ذرا سا فرق بتا دوں شاید جس کی وجہ سے کنفیوژن ہے. میں جو اس وقت بات کر رہا تھا نا اس اسٹڈی کے اندر، میں آپ کو ایک بتا رہا تھا کہ ایک تو ہم نے یہ ڈیمونسٹریٹ کیا، اور ہم نے کیا ڈیمونسٹریٹ کیا، پرائم منسٹر نے ڈیمونسٹریٹ کیا. میں نے اس میٹنگ کے اندر بھی، یہ اس پریزنٹیشن کے اندر بھی آپ نے ظاہر ہے میرے الفاظ سنے ہوں گے، میں نے کہا تھا کہ یہ سچویشن پیدا کیسے ہوئی کہ آئی ایم ایف کے علاوہ یہ سوچا بھی جا سکتا ہے. یہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کی ایک انکریڈیبل جو اس وقت کریڈیبلٹی ہے دنیا کے اندر، خصوصی طور پہ ایشیا کے اندر، بٹ دنیا کے اندر عمومی طور پہ عمران خان کی ایک ساکھ ہے جو پاکستان کے کسی لیڈر کی پچھلے 10 20 30 سال کے اندر تو نہیں گزری. اسی کی وجہ سے دنیا ہمیں سپورٹ کرنے کو تیار تھی، اور ایک کنڈیشن ایسی پیدا ہوئی کہ یہ پاسبل تھا. میری رائے کے اندر، ذاتی رائے کے اندر، میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، تمام ایکسپرٹ سوائے ڈاکٹر اشفاق حسن خان کے ایگری نہیں کرتے تھے. وہ سب کہتے تھے آئی ایم ایف جانا چاہیے. اس لیے فیصلہ کیا گیا کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس چلے جائیں. میں نے ساتھ اس کے علاوہ یہ اب ایک سٹوری ختم ہوگی. اب میں دوسری بات یہ کر رہا ہوں کہ میں اسٹرانگلی بلیو کرتا ہوں، میں اس بات پہ یقین کرتا ہوں کہ خوددار قوم جو ہے نا، وہ اپنی جب مشکل کے اندر آتی ہے تو وہ جو بھی اس نے تکلیف لینی ہے وہ خود اپنے اوپر برداشت کرتی ہے، اور وہاں سے پھر وہ پیروں پہ کھڑی ہوتی ہے، اور پھر جو اس کو کامیابی ملتی ہے وہ نہیں ملتی. وہ دو الگ چیزیں ہیں. اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ چلے یہاں پہ تو یہ آ گئے نا، جس وقت حکومت آپ کے پاس آئی، آپ کے پاس اس وقت بیلنس آف پیمنٹ کرائسس اتنا ایکسٹریم کھڑا ہو چکا تھا کہ تمام ایکسپرٹ کا خیال یہ ہے کہ آئی ایم ایف کے پاس جانا چاہیے. لیکن تحریک انصاف کا ٹیسٹ یہ ہوگا، اور یہ میں اس وقت بھی یہی کہتا تھا جب میں وزیر خزانہ تھا، کہ کیا یہ واقعی میں آخری آئی ایم ایف پروگرام بنے گا یا نہیں. کیا ہم مشکل سیاسی فیصلے جیسے ابھی تک کیے ہیں، عمران خان نے کنسسٹنٹلی دکھایا ہے کہ وہ اپنی پاپولیرٹی کو بھی خطرے میں ڈال کے جو ملک کے لیے وہ سمجھتے ہیں مشکل فیصلہ وہ کرنے کو تیار ہیں. اگر اسی طریقے سے چلتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ آخری آئی ایم ایف پروگرام ہوگا اور پاکستان اپنے پیروں پہ کھڑا ہوگا. اس کا مطلب جس کو میں کہتا ہوں مشکل فیصلہ وہ کیا ہے کہ وقتی طور پہ آپ زیادہ افراط زر برداشت کر لیں، وقتی طور پہ آپ معیشت کی جو نمو گروتھ ہے اس میں آپ کمی برداشت کر لیں. ظاہر ہے وہ پاپولر چیزیں نہیں ہیں، لیکن اگر ایک لیڈر دیکھ رہا ہے کہ میری قوم کے لیے یہ لانگ ٹرم کے لیے بہتر ہے تو وہ یہ ایسے فیصلے کرتا ہے، اور عمران خان نے ایسے فیصلے کر کے دکھائے ہیں. صاحب، اور آپ سمجھتے ہیں کہ جو ظاہر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کی سائٹ پر ہمیں پرابلمز آ رہے تھے وہ اسی طریقے سے حل ہو رہے ہیں؟ کیونکہ اگر امپورٹ کی کنٹیلمنٹ دیکھیں تو پاور جنریٹنگ مشینری ہے، اس میں تقریباً 52% کی کمی ہے امپورٹس میں. الیکٹریکل مشینری کی امپورٹس میں کمی آئی ہے. ٹیکسٹائل گروپ کی امپورٹس میں ریڈکشن ہوئی ہے تقریباً $443 ملین کی. تو حفیظ پاشا صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ $3 ارب کا فرق آیا ہے، یہ ڈیوٹیز لگا کے روپیہ گرا کے بھی صرف $3 ارب کی رفلی ہم امپورٹس کو کرٹیل کر پائیں. کوئی بہت بڑا امپیکٹ نہیں آیا جو آنا چاہیے تھا اتنی سخت پالیسیز کے بعد، جس سے پوری اکنامک گروتھ بھی سلو ڈاؤن ہوئی ہے، انفلیشنری پریشر بھی کریٹ ہوئے ہیں. اچھا، یہ جو ہے یہ ڈیبیٹیبل ہے. ظاہر ہے حفیظ پاشا کی میں بے تحاشا عزت کرتا ہوں. میں بار بار کہتا ہوں کہ جس وقت جو پاکستان میں اکانومسٹ ہے اس میں اگر مجھ سے آپ پوچھیں کہ سب سے زیادہ کریڈیبل کون اکانومسٹ ہیں تو میں حفیظ پاشا کا نام لیتا ہوں، اور بھی بڑے اچھے اکانومسٹ ہیں. لیکن یہ ایک سٹیٹک پوائنٹ سے دیکھ رہے ہیں آپ کی معیشت سٹیٹک نہیں تھی. آپ کی معیشت جو ہے اس میں گروتھ بہت تیزی سے امپورٹس کے اندر آ رہی تھی. آپ کی ایکسپورٹ سٹیگنیٹ ہوئی ہوئی تھی. آپ کی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو ایک سال میں $2.5 ارب تھا
अगले साल $4.5 अरब था, वो उससे अगले साल $12 अरब था, और चौथे साल जो है वो $19.9 अरब था। सो वो जो $3 बिलियन का देख रहे हैं वो उस स्टैटिक नंबर से देख रहे हैं, बट वो जो वेलोसिटी जिस पे आप चल रहे थे, अगर आप ये इकदामात ना करते तो आपका पिछले साल $19.9 बिलियन नहीं होता। जो चलें, जो फैक्ट हम देख चुके थे, सिर्फ वही मैं आपको रिपीट कर देता हूं। मई, जून, जुलाई, तो आखिरी 3 महीने जो थे पिछले साल के तहरीक इंसाफ की हुकूमत आने से पहले, उसमें औसत करंट अकाउंट डेफिसिट $2.36 बिलियन था। $2.036 बिलियन था माहाना, यानी कि $24.5 बिलियन एनुअलाइज्ड डेफिसिट, और वो भी आप ड्यूरिंग द ईयर देखें वो बढ़ता चला जा रहा था। सो मेरे ख्याल में इन पॉलिसी इंपैक्ट का, जिसको काउंटर फैक्चुअल कहते हैं, यानी अगर ये फैसले ना किए होते तो फिर क्या करंट अकाउंट डेफिसिट होता वर्सेस जो एक्चुअल करंट अकाउंट डेफिसिट हुआ है, वो आपको पॉलिसी का इंपैक्ट दिखाएगा, ना कि ये कि पिछले साल कितना डेफिसिट हुआ था और इस साल कितना हुआ। असगर साहब, अगर आप समझते हैं कि जो एक्सट्रीम फैसले किए गए, कोई दरमियान का रास्ता बनता था कि इंटरेस्ट रेट्स इतने ज़्यादा बढ़ गए कि जिसकी वजह से इंटरेस्ट पेमेंट्स बहुत ज़्यादा बढ़ गई, फिस्कल स्पेस और ज़्यादा श्रिंक हो गया, ज़ाहिर मॉनेटरी टाइटनिंग बहुत एक्सट्रीम साइड पर जाके की है, उसमें एक दरमियान का रास्ता था जिसमें ग्रोथ कम कॉम्प्रोमाइज़ होती, इंटरेस्ट रेट्स इतने ज़्यादा ना बढ़ते, जिसकी वजह से फिस्कल स्पेस भी रहता, प्राइवेट सेक्टर को भी स्पेस मिलता। बहुत ज्यादा टाइटनिंग एकदम कर दी गई है जिसकी वजह से प्रेशर्स जनरेट हुए और रुपया भी बहुत ज्यादा गिरा दिया गया। अच्छा, पहली चीज़ तो ये कि ये दरमियान के ही फैसले हैं जो हमने इतना टाइम लिया, 6 माह जो IMF के साथ नेगोशिएशंस हमारी हुई, उसकी बुनियादी वजह ही यही बनी कि जो इनिशियल उनकी प्रिस्क्रिप्शन थी, अगर आप उस प्रिस्क्रिप्शन को, और अब तो मैं वो ऑन रिकॉर्ड बता चुका हूँ, नेशनल असेंबली के फ्लोर के ऊपर बता चुका हूँ, उन अगर आप देखते तो वो इससे कहीं ज़्यादा एक्सट्रीम थे। अभी तो आप पॉलिसी रेट 13.25% देख रहे हैं, वहां पे तो पॉलिसी रेट जो है आपका 21-22% पे पहुंचने वाला था। अफराते ज़र आपकी हेडलाइन इस वक्त 9.2 है, शायद बढ़ के वो कहते हैं 10.10%, 11% हो जाए, वो 19% प्रोजेक्शन दिखा रहे थे। तो ये हमने किया ही ये कि हमने कहा कि नहीं, हम पहले स्टेप्स लेंगे, उसका इम्पैक्ट देखेंगे, और जब इम्पैक्ट हमने देखा और उसका पॉजिटिव रिजल्ट आया तो फिर IMF ने भी अपनी मॉडिफाई की पोजीशन। तो ये जो है, पहली बात तो ये मैं दोहरा दूं कि ये दरमियान की सूरत हाल देख रहे हैं। अगेन शाहज़ेब, मेरे ख्याल में अभी तक अप्रिसिएशन पाकिस्तान के अंदर नहीं हुआ है कि ये फिस्कल क्राइसिस कितने बड़े नौयत का था, और ये मैं पहले बता चुका हूँ, लेकिन मैं क्विकली दोहरा दूं कि जिस वक्त पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, बहुत बड़ा फिस्कल क्राइसिस, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस था उस वक्त एक्सोजेनस रीजन की वजह से था, इंटरनेशनल कमोडिटी प्राइसेस बढ़ गई थी, तेल की कीमत बढ़ गई थी, तो 4.5 महीने के नेट रिजर्व्स के बराबर उनके पास रिजर्व्स थे सेंट्रल बैंक में। जिस वक्त इसहाक डार साहब वजीर खजाना बने तो 7.5 माह के, उनके पास 7 माह से ऊपर के, कोई तकरीबन 7 माह 20 दिन के करीब जो है उनके पास जो है वो रिजर्व्स थे। जिस दिन मैंने ओथ लिया है तो मेरे पास 20 दिन के रिजर्व थे। सो ये इतना एक्सट्रीम बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस था, और यही हमें IMF बोलता था कि हम आपको इतनी कड़वी गोली जो आपके सामने रख रहे हैं वो इसलिए है कि आज तक इतने खराब नहीं हुए हालात। तो मेरे ख्याल में तो जो इमरान खान की हुकूमत ने, तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जिस तरीके से स्टीयर करने की कोशिश की है, मॉडरेट किया। अब आ जाए आखिर में कि इस वक्त जो पॉलिसी रेट वाला है, देखिए इस पर एक से ज़्यादा राय हो सकती है, लेकिन ये जो फैसले हैं मेरे ख्याल में ये टेम्पररी नौयत के हैं, अगर डिसएग्रीमेंट भी है। दो ही चीज़ें होंगी ना शाहज़ेब, या तो इन्फ्लेशन एकदम से बहुत तेज़ी से बढ़ेगी जिसमें सेंट्रल बैंक कह सकेगा कि जी देखें हम आगे देख रहे थे और हमेशा होना भी ऐसी चाहिए, मॉनेटरी पॉलिसी जो बनती है वो फॉरवर्ड लुकिंग बनती है, वो बैकवर्ड लुकिंग नहीं बनती, तो इसलिए हमने ये पॉलिसी रेट बढ़ाए थे। या अल्लाह ताला करे कि वह अफरात ज़र उतनी ना बढ़े, और अगर नहीं बढ़ेगी तो आई एम श्योर मॉनेटरी पॉलिसी एडजस्ट होगी। तो ज़रा सा वो ज़्यादा कॉशियस अप्रोच लेना चाहते हैं। मेरे ख्याल में अगर आप डिसएग्री भी करते हैं उससे तो कुछ ज़्यादा परेशानी की बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि 5 साल जो है वो पॉलिसी प्रिस्क्रिप्शन अब बदल गई है, ये तो हर 2 माह के बाद रिविजिट करता है सेंट्रल बैंक सिग्नल्स भी नजर आए हैं। असमर साहब, मुझे प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करना है, बहुत सारे अहम इश्यूज हैं जिस पर आपसे गुफ्तगू करनी है, एक ब्रेक के बाद। दोबारा खुश आमदीद नाज़रीन, असद उमर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। असद उमर साहब, बाकिर साहब की इस दफ़ा प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें उन्होंने ये सिग्नल्स दिए हैं कि मॉनेटरी टाइटनिंग के इम्पैक्ट नज़र आने लग गया है। तो मैं फिर उस बात पर जा रहा हूँ कि पाकिस्तान की मईशत, और आप कहते थे IMF का आखिरी प्रोग्राम होगा, कहा हमेशा जाता है आखिरी हो, इसके लिए अपने पैरों पर खड़ी हो, कंजम्पशन लेड ग्रोथ हो, एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ भी हो, जिसमें हम जितना बना रहे हों सारे ही ना कंज्यूम कर रहे हैं और फिर बाहर से भी इंपोर्ट करके और पैसे लेके ना कर रहे हों,
اس کے لیے لازمی ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر کا کانفیڈنس بحال ہو, وہ انویسٹمنٹ کرنا شروع کرے. وہ اس پوری سائیکل میں آپ کو کہاں دکھ رہا ہے؟ کیونکہ ابھی تو کانفیڈنس متاثر ہے, ابھی انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی ہے. کہاں جا کے آپ کو دکھ رہا ہے کہ وہ کانفیڈنس آ جائے گا؟ یہ بالکل صحیح بات ہے. دیکھیں, یہ انتہائی ضروری چیز ہے. جب تک آپ اپنی سیونگز نہیں موبلائز کریں گے ڈومیسٹک, اور ان سیونگ سے پھر آپ انویسٹمنٹس نہیں بڑھائیں گے, تو آپ وہاں پر نہیں پہنچ سکتے جہاں پر آپ پہنچنا چاہتے ہیں. اور یہ کرنے کے لیے سرکار جو ہے وہ اس کا ایک محدود رول ہوتا ہے. زیادہ تر انویسٹمنٹ جو ہے وہ آج کی ماڈرن معیشت کے اندر پرائیویٹ سیکٹر کرتا ہے. پرائیویٹ سیکٹر کا کانفیڈنس ہونا انتہائی ضروری ہے. اس وقت آپ ایک بہت بڑے ایک چینج پروسیس سے گزر رہے ہیں. جب چینج ہوتا ہے تو اس سے انسرٹنٹی, غیر یقینی صورتحال پیدا ہوتی ہے, اور غیر یقینی صورتحال کے اندر انویسٹر جو ہے وہ ذرا کاشس ہو جاتا ہے اور وہ رک جاتا ہے. تو اس پروسیس سے تو آپ گزر رہے ہیں, لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ ہم, اور اس میں بہت خود ذاتی طور پہ وزیر اعظم نے بہت محنت کی ہے. میرے خیال میں جتنے وہ ایکسیسیبل رہے ہیں بزنس کمیونٹی کو پچھلے 1 سال کے اندر, وہ پچھلے کم سے کم 5 سال تو ہم نے نہیں دیکھا تھا کہ وزیر اعظم جو ہیں وہ اتنی ایزیلی ایکسیسیبل ہوں. تو فائنانس منسٹر نہیں ایکسیسیبل ہوتے تھے. تو پرائیویٹ انویسٹر جو ہیں, لوکل انویسٹرز جو ہیں, ان کا کانفیڈنس بلڈ کرنا, جو ٹیکس سسٹم کے اندر آپ چینجز کر رہے ہیں اس کی وجہ سے ان کو جو مشکلات اگر کوئی پیدا ہو رہی ہیں ان کو فوری طور پر ایڈریس کرنا. اور لیکن سب سے اہم چیز جو ہے, جیسے آپ نے کہا, ہر فیصلہ جو ہے وہ آئیڈیل نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے کہ آپ کو پتہ چلے کہ کچھ چینج بھی کرنا پڑے, لیکن یہ ضرور ہونا چاہیے کہ بزنس کمیونٹی اور بزنس لیڈرز کو یہ اعتماد ہو کہ یار میری حکومت جو ہے وہ میرے پیچھے کھڑی ہے اور مجھے مضبوط کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اگر غلطی ہو بھی جائے گی تو کل اس کو درست کر لیا جائے گا. اگر وہ ماحول رہے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ انویسٹر کا کانفیڈنس بھی ہوگا, پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ اپنا بھرپور کردار بھی ادا کر سکتا ہے. اصغر صاحب, ظاہر پہلے بھی بات ہوئی ہے, اور بات میں پھر جاننا چاہوں گا. میں آپ کا جو لیکچر تھا اس کو بھی میں نے بڑا تفصیل سے سنا, انفیکٹ 2 دفعہ سنا. اس کے بعد آپ نے ایک انٹرویو بھی دیا تھا جب آپ وزارت آپ نے چھوڑی. مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ سارے فیصلے بھی ہوتے رہے, آپ نے وزیر اعظم سے جا کے یہ بھی کہا, اس لیکچر بھی میں سن رہا تھا کہ جی آپ کا مینڈیٹ ہے, آپ کی 22 سال کی اسٹرگل ہے, تو فیصلہ آپ نے کرنا ہے, آپشن یہ سارے کے سارے موجود ہیں, IMF کے پاس جانا ہے نہیں جانا ہے. تو جو وزیر اعظم کہہ رہے تھے آپ ڈیلیور کر رہے تھے, اب بھی پالیسیز کا تسلسل ہے. تو آپ کو وزیر اعظم نے ہٹایا یا کسی نے آپ کو ہٹوایا, یا ابھی تک آپ کو وزیر اعظم نے بتایا کہ آپ کو کیوں ہٹایا؟ اچھا, اس کا جو ہے وہ پہلی شام جو میں نے انٹرویو دیا تھا نا, جس دن میں نے ریزائن کیا, دوپہر کو میں نے پریس کانفرنس کی تھی, اور پرائم منسٹر نے پورٹ فولیو چینج کرنے کا مجھے کہا. میں نے ان سے اجازت لے کے ریزائن کر دیا کیبنٹ سے. تو دوپہر کو پریس کانفرنس کی, شام کو میں نے ٹی وی پروگرام بھی کیا تھا. تو اس میں بھی انہوں نے مجھ سے سوال پوچھا کہ یار اگر سب کچھ ٹھیک ہو رہا تھا, میں نے کہا پہلی بات سنو, میں یہ کبھی بھی نہیں کہہ رہا کہ سب کچھ ٹھیک کر رہے تھے. ضرور جو ہم فیصلے کر رہے تھے اس سے بہتر بھی فیصلے ہو سکتے ہوں گے, لیکن کپتان کہہ رہا ہے کہ یار یہ میرا ایک اوپنر ہے, وہ اس نے ایک اننگ میں 40 کیا, دوسرے میں 50 کیا, پھر 32 پہ آؤٹ ہو گیا, ٹھیک چل رہا ہے. مجھے لگ رہا ہے کہ یہ میری ٹیم جو ہے نا, اگر میں اس کو بدل دوں تو یہ تین اننگ میں لگاتار سینکڑے بھی لگ سکتے ہیں. تو اس میں کیا حرج ہے؟ اس میں کوئی دیکھیں, عمران خان کو تو ایک تو یہ پتا ہے کہ اسد عمر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی ٹیم کا انٹیگرل حصہ ہے, چاہے وہ کابینہ کے اندر ہو, کابینہ کے اندر نہ ہو. تو اسد عمر کی تو سروسز اویلیبل ہیں. سو اگر اور بھی لوگ آ گئے ہیں جو اپنی کنٹریبیوشن کریں گے, اپنی ایکسپرٹیز, اپنی نالج لے کے آئیں گے, تو اس سے تو ٹیم بڑی ہو گئی ہے, تو اچھی چیز ہونی چاہیے. تو یہ پھر حفیظ شیخ صاحب آپ کو نظر آتا ہے کہ آپ اگر 40-42 کر رہے تھے تو حفیظ شیخ صاحب نے کوئی بہت ہی کلاسی قسم کے کچھ شاٹس کھیلے جس میں آپ کو لگا ہاں یہ میں نہیں کھیل رہا تھا, جو حفیظ شیخ صاحب نے آ کے کھیلے, تو یہ کپتان نے اچھا فیصلہ کیا, کچھ لگا آپ کو؟ آ کے بھائی اس نے 2 بال کھیلی, اس کو بیٹنگ کرنے دو. اس میں کوئی شک, دیکھو اگر آپ کو کوئی شک ہے کہ حفیظ شیخ جو ہے معیشت سمجھتا نہیں یا پاکستان کی اکانومی کو اس کو پتہ نہیں, تو یہ تو آپ کو شک نہیں ہونا چاہیے. ایوریبڈی ول ریکگنائز کہ حفیظ شیخ انڈرسٹینڈز دی اکانومی. حفیظ شیخ پرائیویٹائزیشن منسٹر رہ چکے ہیں, حفیظ شیخ سندھ کے فائنانس منسٹر رہ چکے ہیں, وہ پاکستان کے فائنانس منسٹر رہ چکے ہیں. ہی نوز پاکستان, ہی نوز دی اکانومی. سو کرنا کیا ہے اس میں مجھے کوئی شک ہی نہیں ہے. بالکل میں آپ کو بتاؤں, اس میں مجھے کوئی شک ہی نہیں کہ جو اکنامک ٹیم ہے اس کو یہ پتا ہے کہ کیا کرنا چاہیے پاکستان کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے. جو ریئل چیلنج جو ہمیشہ سے رہا ہے, وہ صرف اس حکومت کا نہیں, ہمیشہ سے رہا ہے, وہ ہے امپلیمنٹیشن. کیا وہ چیزیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ کرنی چاہیے, کیا ہم واقعی میں گراؤنڈ پر وہ ڈیلیور کر پائیں گے یا نہیں, وہ اصل چیلنج ہے. اور اگر اس میں کامیابی ہو گئی تو پاکستان کامیاب ہے,
اگر نئی کامیابی ہوئی تو ہوپ فلی جیسے جیسے ٹائم گزرے گا تو اس میں سیکھتے جائیں گے اور بہتری نظر آتی جائے گی ہمیں انشاءاللہ۔ آج تک پاکستان کی تاریخ میں مختلف لابیز فائدہ اٹھاتی رہی ہیں، اور اگر جینوئن ریفارم کرنا ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں 5.5 ٹریلین ہم نے اچیو کرنا ہے اس حکومت نے، تو اسد عمر صاحب ظاہر ہے آپ وزیر خزانہ اگر نہیں بھی ہیں مگر چیئرمین قائمہ کمیٹی برائے خزانہ، اور آپ نے اپنی چوائس سے یہ کمیٹی لی ہے تاکہ آپ خود فائنانس کے معاملات دیکھ سکیں۔ ایک بڑا اہم اقدام آپ نے کیا تھا، آپ نے جی ایل ٹی کی سٹیج پہ، گرین لیف تھریشنگ کے سٹیج پر ٹوبیکو پر ایک ٹیکس لگا دیا تھا، اور وہ تھا ایڈوانس ایف ای ڈی تھا کہ جی آپ بعد میں جا کے اس کو ریمبرس کرا لیں۔ فارمل سیکٹر کو کوئی شکایت نہیں تھی جو کہ 98% ٹیکس دیتا ہے، انفارمل کو شکایت تھی، اب اسے ریورس کر دیا گیا یہ کہہ کر، اور 10 روپے کر دیا گیا ہے واپس کہ جی اس سے تو فارمر کو نقصان ہو رہا تھا، حالانکہ آپ نے اس کو کہا تھا کہ فارمر کو ٹرانسفر نہیں ہوگا، یہ خود جو سگریٹ بنانے والی کمپنیاں ہیں وہ دیں گی، وہ ریورس ہو گیا۔ 30-35 ارب روپے کا ایونیو تھا، آپ مطمئن ہیں اس سے؟ دیکھیں میں سچی بات ہے بالکل اس کی اسپیسیفک ڈیٹیل کے اندر نہیں گیا ہوں کہ کیوں انہوں نے ریورس کیا، حماد انوالو تھے یہ بائی دی وے، جب ٹیکس آیا بھی تھا تو اس کی سجیشن میرے پاس حماد اظہر لے کے آئے تھے، وہی حماد اظہر جو ہے وہ بجٹ فائنلائزیشن کے اندر بھی انوالو تھے۔ میں نے اس اسپیسیفک چیز کے اوپر حماد سے نہیں پوچھا ہے تو آئی ڈونٹ نو ان کی کیا وجہ ہے جو چینج کیا، لیکن جو براڈر پوائنٹ آپ کر رہے ہیں نا وہ تو بالکل بہت ہی وائٹل چیز ہے۔ پاکستان کی پالیسی میکنگ کے اوپر پاکستان کا طاقتور طبقہ جو رہا ہے وہ قابض رہا ہے۔ پاکستان کے ایوان اقتدار کے اندر آپ کو طاقتور لوگ نظر آتے ہیں، وہاں عام آدمی کا گزر نہیں نظر آتا، شاید دنیا کے اندر بھی ظاہر ہے ایسا ہی ہوتا ہوگا۔ تو پاکستان کی جو حکومت ہے اور عمران خان کا جو چیلنج ہے، اور کیوں ہمیں لگتا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ کر پائیں گے جو پہلے نہیں ہو سکا، کہ عمران خان خود اس ویسٹڈ انٹرسٹ نیٹ ورک کا حصہ نہیں ہے، وہ ان کا کوئی بڑا کاروبار نہیں ہے، انہوں نے اپنے بچوں کے لیے جائیدادیں بنا کے نہیں چھوڑ کے جانا، ان کا کوئی رشتہ دار نہیں ہے جو بڑی بڑی بزنسز چلاتا ہو، تو ان کا ایٹ لیسٹ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ کوئی پرسنل کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے۔ باقی جو ان کے جو لوگ خلاف بھی ہیں عمران خان کے، ان کو بھی یہ اعتراض ہے کہ عمران خان جو ہیں بڑے ضدی ہیں اور وہ فیصلے کرتے ہیں، اور جو ان کے بعد ذہن میں آ جائے تو پھر وہ ہٹتے نہیں ہیں وہاں سے، which is exactly what we need۔ اس پاکستان کی طاقتور جو پالیسی کو انفلوئنس کرنے والے جو ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں ان کے خلاف کھڑے ہونے کے لیے ایسا ہی ہمیں دلیر آدمی چاہیے۔ اور آخری جو چیز اس کے لیے بڑی ضروری ہے، کیونکہ یہ میں آخری مکمل کر لوں، میں صرف آخری چھوٹا سا بات کر رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ آخری حصہ اس کا یہ ہے کہ یہ فوجی ڈکٹیٹرز بھی نہیں کر سکے، کیونکہ یہ کرنے کے لیے آپ کی عوام میں جڑے ہونا بہت ضروری ہیں۔ اینڈ دا فیکٹ کہ عمران خان جو ہے وہ عوام سے ایک مقبول لیڈر الیکٹ ہو کے آیا ہے، اس کو وہ اسٹرینتھ ملتی ہے، وہ طاقت ملتی ہے کہ وہ یہ پوزیشن لے سکے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان وہ دلیر آدمی بھی ہے، عمران خان صاحب وہ پاپولر آدمی بھی ہے، اور عمران خان صاحب کا کوئی ذاتی کنفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہے، مگر دو ایشوز ہیں کہ ٹوبیکو ٹیکس جو آپ نے لگایا جس میں فارمل سیکٹر، جس کے لیے وزیر اعظم عمران خان خود کہہ چکے تھے کہ 98% ٹیکس دیتا ہے، وہ دینے کو تیار تھے، انہیں کوئی اعتراض نہیں تھا۔ خیبر پختونخوا کے سٹنگ ایم پی ایز اور منسٹرز جو کہ باقاعدہ طور پر اس سگریٹ بنانے کے بزنس سے وابستہ ہیں، وہ جا کے ملتے ہیں، پھر اسد کیسر صاحب کے ساتھ ایف بی آر چیئرمین کے سامنے ملاقات ہوتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ فارمر پر ٹیکس ہے، حالانکہ شبر زیدی صاحب نے ڈال دیا تھا کہ فارمر سے نہیں کلیکٹ کیا جائے گا، اور یہ ریورس ہو جاتا ہے۔ دوسرا آپ نے مطالبہ کیا کہ جی شوگر کی قیمتیں کیسے بڑھ گئی ہیں، آپ نے ٹیکس بھی لگا دیا ہے، اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، ابھی تک انویسٹیگیشن نہیں ہوئی ہے۔ خان صاحب کا ذاتی کانفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہوگا، مگر جو لوگ تحریک انصاف سے وابستہ ہیں ان لوگوں کا انٹرسٹ ہے، چاہے شوگر ہو یا ٹوبیکو ہو، اور خان صاحب نے اپنی دلیری، اپنا پاپولزم، اپنی جڑیں عوام میں نہیں دکھائیں گے۔ ان دو معاملات میں آپ کے مطالبے کے باوجود کوئی تحقیقات نہیں ہوئی ہے شوگر کے معاملے میں۔ اچھا میں دونوں چیزوں کو بتا دیتا ہوں۔ پہلی بات تو وہی سارے ایم پی ایز جو ہے وہ تحریک انصاف میں ستمبر میں بھی تھے جس وقت یہ ایکشن لیا گیا، تحریک انصاف کی حکومت نے لیا، اور اس وقت تمام جو لوگ تھے انفارمل سیکٹر والے انکلوڈنگ جو سیاست کے اندر ہے انہوں نے بھی ہمیں اپروچ کیا تھا، اور اس کے باوجود ہم نے یہ فیصلہ کیا، اور ہمیں کبھی عمران خان نے یہ کرنے سے نہیں روکا۔ آپ کے جانے کے بعد دوسرا جہاں تک شوگر کی بات کر رہے، آج پتہ نہیں وہ اس کا، میں جیسے میں نے کہا کہ مجھے سچی بات ہے مجھے اس کا اسپیسیفکلی پتہ نہیں ہے، میں عماد سے پوچھ لوں گا کہ بھائی یہ کیوں کیا آپ نے، کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی۔ دوسری چیز جو آپ نے شوگر کی
ابھی آپ نے کہا تھا کہ اسٹینڈنگ کمیٹی فائنانس کے آپ چیئرمین ہیں جناب. اسٹینڈنگ کمیٹی فائنانس کے آج ایجنڈا کے اوپر کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کو کہا گیا تھا کہ 5 مختلف چیزیں جس میں عوام کی طرف سے یہ آواز آ رہی تھی کہ بڑی تیزی سے قیمتیں بڑھی ہیں, ان کا ذرا ریویو تو کر کے بتائیں کہ آپ کا تجزیہ کیا کہتا ہے, کیا صحیح ٹھوس وجوہات ہیں قیمتیں بڑھنے کی یا نہیں ہے. ان 5 میں سے ایک چینی بھی ہے اور اس کے اوپر آج پریلیمنری ڈسکشن ہوئی. اگلے ہفتے جو ہے وہ تفصیل کے ڈسکشن ہوگی. تو تحقیقات تو جناب آرڈر کر دی گئی تھیں اور تحقیقات ہو بھی رہی ہیں. وزیر اعظم عمران خان اپوزیشن کے خلاف تو ساری تحقیقات کا خود ذکر بھی کرتے ہیں, تقاریر بھی کرتے ہیں. یہ معاملہ اسٹینڈنگ کمیٹی میں ہی ہے. وزیر اعظم عمران خان نے, دلیر وزیر اعظم عمران خان نے ابھی تک کچھ نہیں کیا اس حوالے سے, کوئی نوٹس نہیں لیا. یہ بائی دی وے فار یور انفارمیشن وزیر اعظم کو میں نے یہ بریف بھی کر دیا تھا, یہ ہم اسٹینڈنگ کمیٹی کے اندر جا رہے ہیں. آخری خبریں آنے تک اسد عمر تحریک انصاف کے ایم این اے تو یہ بھی تحریک انصاف ہی کام کری ہے, یہ کوئی مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی نہیں کر رہی. میں کرتا ہوں کہ تحریک انصاف کے ایم این اے رہتے ہوئے ہی یہ جو اسٹرانگ لابیز جن کی آپ بات کر رہے ہیں ان کا اثر و رسوخ کم ہوتا بھی نظر آئے گا, اور نظر آئے گا کہ ان کے خلاف کارروائی بھی ہو رہی ہے. کیونکہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ڈکٹیٹرز کا دور ہو, کوئی بھی دور ہو, یہ لابیز ہیں جنہوں نے ہمیشہ فائدہ اٹھایا ہے. امید کرتے ہیں کہ ان سے ٹیکس بھی جمع ہو. مطلب ایک اور بریک مجھے پروگرام میں شامل کرنی ہے, اس کے بعد دوسرے کو صحیح سے جاری ہوتی ہے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین. سابق وزیر خزانہ اسد عمر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. اہم ایشوز پر بات ہو رہی ہے, باتوں کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں. بہت زیادہ یہ کہا گیا تھا کہ اتنی 10 ارب ڈالر کی تو منی لانڈرنگ ہو جاتی ہے اور پھر اتنا پیسہ چوری ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ قرض بڑھتا ہے. حماد اظہر صاحب کا خود کا اسٹیٹمنٹ ہے کہ پچھلے سال تقریباً 8.5 ارب ڈالر کا پاکستان کا قرض بڑھا تھا, نیٹ ایکسٹرنل ڈیٹ میں اضافہ ہوا تھا, اور اس سال 2.5 ارب ڈالر کا ہوا ہے. یعنی کہ پچھلے سال کے مقابلے میں 6 ارب ڈالر کا اضافہ کم ہوا ہے اس سال تحریک انصاف کی حکومت میں. جب کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پر جائیں تو تحریک انصاف کی حکومت میں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا بھی فرق 6 ارب ڈالر کا ہی ہے. یعنی جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ سے بچا اس سے پھر قرض بھی 6 ارب ڈالر کم بڑھا. تو یہ پھر 10 ارب ڈالر کی منی لانڈرنگ چوری یہ کہاں, یہ تو پھر سمپل اکنامکس ہے. جب پیسے کرنٹ اکاؤنٹ سے بچ رہے ہیں اس سے ڈیٹ میں بھی کم اضافہ ہو رہا ہے, تو چوری بچا کے سب بچا کے تحریک انصاف کہاں پیسے بچا رہی ہے؟ میں وہی تو آپ سے کہہ رہا ہوں نا کہ جب آپ روٹ کازز کے اندر جائیں گے, جو منی لانڈرنگ ہو رہی ہے وہ تو آف دا بکس ہو رہی ہے نا, وہ تو ویسے ہی آپ کی یہ جو آفیشیل فگرز ہیں یہ تو آفیشیل فگرز کی آپ بات کریں, یہاں پہ تو آئے گا نہیں. وہ تو جب آپ روٹ کازز کے اندر جائیں گے پاکستان کی ریزروز بلڈ ہو جائیں, کہیں نہ کہیں کچھ تو ریفلیکٹ تو ہوگا پھر پاکستان کی اکانومی میں, کہیں وہ ہو نہیں رہا. نہیں, وہ ریزروز کے اندر تھوڑی شو ہوگا, کیونکہ وہ ریزرو سے تو نکل نہیں رہا تھا نا پیسہ, وہ تو جا رہا ہے انلیگل چینل سے جا رہا ہے, تو وہ آپ کے ریزروز کے اندر نہیں نظر آئے گا. وہ پیسہ معیشت کے اندر رہے گا, معیشت پہ ہوتا تو وہ پریشرز کہاں کم ہو رہے ہیں؟ اگر وہ پیسہ بچ رہا ہے, رک رہا ہے, تو کہاں نظر آ رہا ہے وہ؟ میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں, پہلی بات تو یہ تو بھی ایسرٹین تو کریں کہ منی لانڈرنگ واقعی میں کتنی کم کرنے میں کامیابی ہوئی ہے, کتنی نہیں ہوئی ہے. اس کے اوپر تو پہلے کوئی رپورٹ ہے. حماد اظہر نے تو یہ نہیں کہا کہ پاکستان میں ہم نے منی لانڈرنگ ختم کر دی ہے. آج ہم نے قائمہ کمیٹی کے اندر اینٹی منی لانڈرنگ کا قانون جو ہے اس میں ترامیم جو ہے وہ اپروو کی ہیں, کیونکہ ہمارا یہ خیال ہے, حکومت کا خیال یہ ہے کہ جو موجودہ اینٹی منی لانڈرنگ قانون ہے اس میں اتنی جان نہیں ہے کہ منی لانڈرنگ کو پراپر طریقے سے روکا جا سکے. تو حکومت تو خود کہہ رہی ہے کہ ابھی اور کام کرنے کی ضرورت ہے. انہوں نے تو یہ نہیں کوئی دعویٰ کیا کہ منی لانڈرنگ ختم ہو گئی ہے, بٹ معیشت کے اوپر پازیٹیو امپیکٹ ضرور نظر آئے گا, اس میں تو کوئی شک نہیں. اگر منی لانڈرنگ آپ روک دیں گے ایک بہت بڑی اماؤنٹ کی تو اس کے مثبت اثرات معیشت کے اندر نظر آئیں گے, لیکن وہ صرف جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ مارا ہے وہاں پہ نہیں نظر آئیں گے, بیکاز وہ تو ویسے ہی انلیگل چینل سے جا رہا ہے. مگر ایف بی آر کے حوالے سے بھی آپ جب ایک اسٹینڈنگ کمیٹی کا پچھلا اجلاس تھا اس میں آپ نالاں ہوئے, آپ کی ناراضی ہوئے کہ ایف بی آر نے نوٹسز بھیجنا ہی چھوڑ دیے ہیں. وہ لوگ جو ڈیٹیکٹ ہوئے تھے, فورن اکاؤنٹس جن کے ڈیٹیکٹ ہوئے تھے, اب پراپرٹیز ڈیٹیکٹ ہوئی تھی, کیوں نہیں فالو اپ کیا؟ ایف بی آر نے کہا کہ کچھ نے پہلی ایمنسٹی میں فائدہ اٹھا لیا, پھر حکومت نے دوسری ایمنسٹی اناؤنس کر دی اور آپ مطمئن نہیں ہوئے تھے. کیا اس پر کوئی فالو اپ نہیں کر رہی ہے حکومت؟ کیونکہ بہت دعوے کیے گئے تھے کہ ہم نے ڈیٹیکٹ کر لیا بیرون. جی آج اس کے وہ بہت اہم ایشو ہے. دیکھیں وہ تو پرائم منسٹر کی اور تحریک انصاف کی ہائیسٹ پرائیورٹیز میں سے ایک ہے کہ یہ جو پیسہ ملک کے باہر لے جایا گیا ہے اور انلیگلی لے جایا گیا ہے, لوگوں نے چھپایا ہے, اپنے ریٹرنز کے اندر نہیں دکھایا ہے, اس کی ایسرٹین کیا جائے اور پوری کوشش کی جائے کہ اس پیسے کو واپس بھی لایا جائے. یہ تو بہت ہی بڑی پرائیورٹی ہے. اور لاسٹ ٹائم جو بریفنگ کی گئی تھی, آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, اس سے ہم مطمئن نہیں تھے. آج کے وہ ایجنڈا پہ تھی اور ہم نے خاص طور پہ لکھا تھا
کہ FBR چیئرمین ان پرسن آئیں گے اس کو کرنے کے لیے, یعنی وہ کسی اور کو سبسٹیٹیوٹ نہیں کر سکتے. ان کی آپ کو بھی پتا ہوگا آج صحت ٹھیک نہیں تھی, اپیرنٹلی انہوں کیبنٹ میٹنگ میں بھی نہیں گئے, AFIC گئے ہوئے تھے, ابھی مجھے پتا چلا ہے کہ وہ آ گئے وہاں سے, ان کی طبیعت بہتر ہے, تو وہ آج نہیں ہو سکی, وہ انشاءاللہ تعالیٰ اگلی میٹنگ کے اندر اس کے اوپر بھی ہم بریفنگ دیں گے. یعنی اسد عمر صاحب بالکل آخر میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پازیٹیو ہو سکتے ہیں, اور ظاہر ہے واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ شبرزیری صاحب محنت کر رہے ہیں, جو اکنامک ٹیم ہے وہ محنت کرتی نظر آ رہی ہے, یہ یہاں سے ڈیلیور کر سکتے ہیں جس آئیڈیل اکنامک ماڈل کی آپ بات کر رہے ہیں, جس میں پاکستان کی پروڈکٹیوٹی خطے میں سب سے پیچھے رہ گئی ہے, وہیں کھڑے ہیں جہاں پر ہوا کرتے تھے یا پھر اور پیچھے چلے گئے ہیں, وہاں پر یہاں سے ہم آگے بڑھ جائیں کنسسٹنٹ گروتھ پاتھ پر ایکسپورٹ کے ساتھ اور بیرونی امداد کے بغیر آگے بڑھتے ہوئے, یہاں سے بھی پاکستان آگے بڑھ سکتا ہے. بالکل جی, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں کہ جو ممکن ہے, آپ کی ٹیم جو ہے اس ٹیم کے اندر صلاحیت بھی ہے, اس ٹیم کے اندر تجربہ بھی ہے, نالج بھی ہے, آپ کے لیڈر کے اندر ایک ڈرائیو ہے, ویژن ہے, ایک جیسے میں نے پہلے کہا ہمت ہے بڑے فیصلے کرنے کی, عوام کے اندر جڑے ہیں, تو اس میں تو کوئی شک ہی نہیں کہ بہتری کی طرف ہم جائیں گے انشاءاللہ تعالی. لیکن یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ بہت لمبا سفر ہے, اس کی سمت آپ کو بالکل واضح سمت نظر آنی چاہیے, اسی حکومت کی ٹرم کے اندر بہتری ہوتی ہوئی نظر آنی چاہیے, لیکن جس منزل پہ آپ پہنچنا چاہتے ہیں وہ منزل جو ہے وہ 6 مہینے اور 12 مہینے اور 18 مہینے دور نہیں ہے, وہ ہم دنیا سے 20 سال اور 25 سال اپنے خطے میں دوسرے ملکوں سے پیچھے رہ گئے, تو اس میں ٹائم لگے گا, لیکن بالکل واضح مثبت سے مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالی نظر آئے گی. آخری اگر آپ مجھے موقع دے دیں تو ایک چیز میں بھی کہنا چاہوں گا کہ یار مجھے یہ ذرا سا ہماری جو رپورٹنگ ہوتی ہے, جو میڈیا کے اندر خبریں چلتی ہیں, وہ کو میڈیا کو بھی بیٹھ کے اپنا کوئی انٹروسپیکشن کرنی چاہیے. بڑی کرٹیسزم ہوتی ہے حکومت کے اوپر کہ ہم کیا خبر چلا رہے ہیں. میں ایک اسی لیکچر جس کا آپ پہلے ذکر کر رہے تھے اس کے اندر یہ کہتا ہوں کہ پاکستان میں ایکسچینج ریٹ کو اوور ویلیو رکھ کے معیشت کو سخت شدید نقصان پہنچایا گیا ہے, اور اسحاق ڈار اس کی صرف ایک ایکسٹریم ایگزامپل ہیں اس خرابی کی. اور ٹی وی پہ خبریں چلتی ہیں, لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اسد عمر نے یہ کہہ دیا کہ اسحاق ڈار کو جو کرٹیسائز کیا جاتا تھا, جو ان پہ تنقید کی جاتی تھی, وہ غلط ہے اور ان کو بری الزمہ قرار دے دیا. آپ درست کہہ رہے ہیں. میں نے جب یہ ساری کی ساری خبر چلی اور وہ لیکچر میں نے آپ کا دیکھا اور آپ سے فون پہ بھی بات ہوئی تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے ایسا تو نہیں کہا ہے, مگر رپورٹ اس طریقے سے ہو رہا ہے. آپ درست کہہ رہے ہیں, آپ نے ایسا نہیں کہا تھا, رپورٹ اس طریقے سے ہوا تھا. بہت شکریہ. اسد عمر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سابق وزیر خزانہ. امید کرتے ہیں معیشت یہاں سے بہتری کی طرف ہی بڑھے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, آپ سے پروگرام میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. مجھے تو آپ جانتے ہی ہوں گے, میرا نام ہے مسٹر جیم. ارے ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا؟ ارے بھائی فوراً سبسکرائب بٹن پہ کلک کر کے میرا چینل سبسکرائب کریں, اور ہاں بیل آئیکن پر لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی تمام ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے.